یوم دفاع پاکستان کے موقع پر سواوی میں کارگل کی ہیرو کرنل شیر خان شہید کی مزار پر تقریب منعقد ہوئی۔ اس موقع پر سندھ رجمنٹ کے چاکو چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ بریگیڈیئر سید جمال حیدر نے کارگل ہیرو کے مزار پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ انہوں نے کہا کہ ماہ ستمبر پاک فوج کی شہدا کی یاد دلاتا ہے۔ یہ دن ہم کو ان شہیدوں کی یاد دلاتا ہے، ان کو خراج تحسین پیش کرنے کا موقع عطا کرتا ہے، جنہوں نے اپنی لازوال بے مثال شہادت سے، اپنی قربانیوں سے اس وطن کی، اس ملت کی لاج رکھ لی، اور ان شہیدوں کے ثمرات اور اثرات جو ہیں ابھی تک یہ قوم حاصل کر رہی ہے۔ سخت سیکورٹی میں ہونے والی تقریب میں کرنل شیر خان شہید کے خاندان کے لوگوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر مختلف سکولوں سے تعلق رکھنے والے بچوں نے کرنل شیر خان کی قبر پر حاضری دی۔ کرنل شیر کے بھائی انور شیر نے کیڈٹ کالج سوابی کے قیام کو خوش آئند قرار دیا اور کہا کہ ان کے بچے بھی آرمی میں جانے کے خواہش مند ہیں اور وہ ملک و قوم کی قربانی کے لیے تیار ہیں۔ میرے تین بیٹے ہیں اور دو تو آلریڈی تیاریاں کر رہے ہیں، انشاءاللہ بھی ٹیسٹیں دے دی ہیں، اور میری تو اپنی یہ خواہش ہے کہ سوابی کے ہر گھر میں ایک میجر ہو۔ کارگل ہیرو کی آخری آرامگاہ کے ساتھ بھارتی اخبار میں چھپنے والے کرنل شیر خان کے حوالے سے تعریفی کلمات تقریب کے دوران لوگوں کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ کرنل شیر خان شہید جیسے ہیرو ہی ملک و قوم کا سرمایہ ہے اور ان کی قربانی رہتے دنیا تک زندہ و جاوید رہے گی۔ کیمرامین شاہد رسول کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، سوابی۔